अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। आज हम इंशाअल्लाह 29वां पारा पढ़ेंगे। सबसे पहले इसमें अल्लाह ताला ज़िक्र करते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। पाक है वो ज़ात जिसकी बादशाही, जिसके हाथ में है सारी की सारी बादशाही, वो हर चीज़ पर कादिर है। और इसमें अल्लाह ताला ने इस सूरत में बहुत सारी चीज़ें बयान की हैं जिनमें जैसे अल्लाह ने इंसान को पैदा करने का जो है वो मकसद बताया है। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। हमने ज़िंदगी मौत को इसलिए बनाया है कि हम देखें इंसान कौन अच्छे अमल करता है, कौन अच्छे काम करता है और कौन बुरे काम करता है, कौन है वो अल्लाह की जन्नत में जाना चाहता है और कौन जो है वो इसको भुला देता है। फिर इसी तरह अल्लाह ताला फरमाते हैं इसके बारे में, आसमानों के बारे में, कि हमने आसमानों को बनाया है ज़ीनत के साथ। अल्लाह फरमाते हैं, वलक़द ज़य्यना अस्समाअ अद-दुनिया बिमसाबीह वजअलनाहा रजूमन लिश्शयातीन वअअतदना लहुम अज़ाब अस्सईर। हमने जो है आसमान को चिरागों के साथ ज़ीनत दी है और शैतानों को मारने के आले भी बनाए। यानी जब शैतान कान लगाते हैं आसमान की तरफ तो वो सितारे जो हैं वो उन पर टूटते हैं, उन पर लगते हैं। ये ज़ीनत भी हैं और शैतानों को मारने के आले भी हैं। फिर अल्लाह फरमाते हैं, जिन्होंने रब का इनकार किया उनको अल्लाह ताला जो है वो जहन्नम की आग में भेजेगा। उन लोगों ने जिन्होंने अल्लाह का इनकार किया उनको जहन्नम की आग में दाखिल करेगा। फिर इसी तरह आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं, जब जहन्नम की आग में डाले जाएंगे तो जहन्नम गुस्से से फटने लगेगी। यानी इतनी ज़्यादा जो है वो जहन्नम गुस्से में आएगी। इनको देख के रुक कहेगी कि क्या तुम्हारे पास डराने वाले नहीं आए थे? तो उन्होंने ये कहेंगे कि डराने वाले तो आए थे लेकिन हमने उन्हें जुटला दिया, हमने उनकी बात नहीं मानी और आज हमारा मुकद्दर जो है वो आग बनी है। फिर इसी तरह दूसरी तरफ अल्लाह ताला फरमाते हैं, जिन्होंने बग़ैर देखे जो है वो डरने वाले जो हैं, जिन्होंने हमारी बात मानी, डरने वाले हैं और उन्होंने वो ज़िक्र करते हैं, वो कोई भी काम करते हैं, वो चाहे छुपा के करते हैं चाहे ज़ाहिर करते हैं, तो उनके लिए बहुत बड़ा अजर है, बख्शिश और बड़ा अजर है। अल्लाह फरमाते हैं, वासिरु क़ौलकुम अव इजहरु बिही इन्नहु अलीमुम बिज़ातिस सुदूर। कोई काम बुलंद आवाज़ से करो, कोई सीनों में रख के करो, कोई छुपा के करो, अल्लाह जानने वाला है सीनों की बातों को। फिर आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि क्या तुम बेखौफ हो गए हो? जो आसमान में है, जो कुछ ज़मीन में है, अल्लाह क्या तुम्हें क्या इस चीज़ से बेखौफ हो गए हो कि अल्लाह ताला इसको दंसा देगा, इंसानों को दंसा देगा? क्या तुम इस चीज़ का खौफ नहीं है तुम्हें, या इस चीज़ से नहीं डरते कि अल्लाह ताला तुम्हारे ऊपर पत्थर बरसा दे? रहमान के मुकाबले में किसको मददगार पाओगे अगर ऐसा हो? अगर अल्लाह ताला पत्थर बरसा दे तो बताओ कौन है जो अल्लाह के मुकाबले में तुम्हारा मददगार हो, तुम्हारा लश्कर हो अल्लाह के लश्कर के मुकाबले में? या ये बताओ कि अगर अमन हादल्लज़ी यर्ज़ुकुकुम इन अमसका रिज़्क़हु, अल्लाह फरमाते हैं बताओ अगर वो तुम्हारा रिज़्क़ रोक ले तो कौन है जो तुम्हें दे? फिर आगे अल्लाह ने पूछा है मिसाल दे के, अफ़मन यमशी मुक़िब्बन इला वजही अहदा अम्मन यमशी सविय्यन इला सिरातिन मुस्तक़ीम। अल्लाह फरमाते हैं वो बंदा सही है ज़्यादा जो उल्टा चलता है या जो सीधा चलता है? यानी जो सर के बल चल रहा है वो ज़्यादा सही है, जो पाँव के बल चल रहा है सीधे रास्ते की तरफ वो ज़्यादा सही? यानी जो अल्लाह की तरफ बुला रहा है वो ज़्यादा सही है, जो उनकी तरफ बुला रहा है जो तुम्हें ना तुम्हारा सुनते हैं ना तुम्हारा जवाब देते हैं वो सही है? तो अल्लाह फरमाते हैं तुम अल्लाह की तरफ ही इकट्ठे किए जाओगे। कौन है जो काफिरों को दर्दनाक अजाब से पनाह देगा उस दिन? अल्लाह पूछते हैं। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो अल्लाह पर ईमान लाया वही कामयाब है, वही उसी की तरफ लौट कर जाना है, वही बचेगा जो अल्लाह पर ईमान लाया। फिर इसी तरह आगे सूरह कलम शुरू होती है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नून वल क़लम वमा यस्तुरून। अल्लाह फरमाते हैं नून कसम है कलम की और इसकी जो वो लिखते हैं। तो अल्लाह ताला ने कसम बमाना गवाही बनाई है और इसमें क्या है कि आप को नेमतों का जिक्र करते हुए अल्लाह ताला ने फरमाया व इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम। हमने आपको बड़ा खुल्क़ अज़ीम दिया है, आपको इख़लाक़ के बेहतरीन मिसाल बनाया है। और इसी तरह अल्लाह ताला जिक्र करते हैं कुछ बाग वाले लोगों का, फरमाया इनकी मिसाल, मुनाफ़िकों की मिसाल उनके जिनके अमाल अल्लाह ताला तबाह कर देंगे, इनकी मिसाल उन लोगों की सी है जिनको अल्लाह ताला ने बाग दिया। और अल्लाह ताला फरमाते हैं जिन्होंने कहा कि सुबह हम जो है वो फल तोड़ लेंगे और सुबह एक दूसरे के साथ जो है मशवरा करते हुए जा रहे थे बाग की तरफ कि हम
آج جو ہے کسی مسکین کو اس باغ میں داخل نہیں ہوں گے۔ احادیث میں اس واقعہ ملتا ہے کہ ان کا باپ جو ہے وہ 3 حصے کرتا تھا، وہ ایک حصہ جو ہے وہ دیتا تھا، غریبوں کو تقسیم کر دیتا تھا، ایک حصہ اخراجات کے لیے اور ایک حصہ کر لے جاتا تھا اپنے ضرورت کے لیے۔ تو وہ ان لوگوں نے کہا کہ یہاں پر مسکین یتیم آتے ہیں تو ہم داخل ہی نہیں ہونے دیں گے۔ تو اللہ فرماتے ہیں جب وہ صبح گئے تو وہاں پر باغ ہی موجود نہیں تھا۔ کسی نے کہا کہ ہم جو ہے وہ رستہ بھول گئے، دوسرے نے کہا نہیں ہم رستہ نہیں بھولے، ہم جو ہے ہم ملامت کیے ہوئے ہیں، ہمیں اللہ کا غضب آ گیا ہے۔ میں نے کہا نہیں تھا کہ تم تسبیح بیان کرو۔ ان میں سے جو خیر پر تھا اس نے کہا میں نے کہا نہیں تھا کہ اللہ کی تسبیح بیان کرو، ایسے نہ کہو۔ پھر اللہ کی طرف یہ رجوع کرتے ہوئے اللہ فرماتے واپس لوٹے اور اپنے آپ کو ملامت کرتے ہوئے۔ پھر اللہ فرماتے ہیں جو ڈرنے والے ہیں، جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں، ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے بہترین انعامات رکھے ہیں، ان کے لیے باغات ہیں، ان کے لیے جنت کی مہمان نوازی ہے، ان کے لیے اللہ فرماتے ہیں چشمے ہیں، اور جو کوئی اللہ کے سامنے سرکشی کرے گا اس کے لیے سخت عذاب ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کیا ہم مجرموں کو اور جو فرما بردار ہیں ان کو برابر کر دیں گے؟ کیا آخرت کو وہی ہوگا جو تم چاہتے ہو؟ کیا اللہ فرماتے ہیں قیامت کو جو تمہاری مرضی ہے وہ وہی ہوگی؟ کوئی کتاب ہے تمہارے پاس، کوئی معاہدہ ہے ایسا لکھا ہوا تو لے آؤ۔ اللہ فرماتے ہیں قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ اپنی پنڈلی دکھائیں گے تو یہ سب لوگ مومن جو ہیں وہ سجدے میں گر جائیں گے، لیکن یہ لوگ چاہتے ہوئے بھی سجدہ نہیں کر سکیں گے۔ وہ لوگ جو دنیا میں سجدہ نہیں کرتے تھے وہ آخرت میں سجدہ نہیں کریں گے۔ اللہ فرمائیں گے فیصلے تک انتظار کرو، یہ فیصلہ آ گیا ہے، آج تمہارا جو ہے وہ کام تمام ہو جائے گا۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا گیا کہ آپ جو ہے وہ صبر کے ساتھ ان کو جو ہے وہ دعوت دیتے ہوئے صبر کے ساتھ کام لیں، مچھلی والے کی طرح نہ ہو جانا، مثلا جلد بازی نہ کیجیے گا۔ حضرت یونس علیہ السلام کی طرف اللہ تعالیٰ اشارہ کر کے فرماتے ہیں کہ حضرت یونس علیہ السلام کی طرح جلد بازی نہیں کرنی ہے، آپ نے صبر کے ساتھ دعوت دینی ہے۔ اگر یہ نہیں مانیں گے تو ان کا انجام یہ ہوگا۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ ذکر کرتے ہیں وَإِنْ يَقَعْدُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ۔ اللہ فرماتے ہیں کہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا قریب ہے کہ تجھے اپنی نظروں سے گھور گھور کر ضرور پھسلا دیں گے یا مار دیں گے یا کچھ بھی اس طرح۔ تو وہ کیا چاہتے تھے؟ مفسرین لکھتے ہیں کہ وہ نظر لگانے والے بعض تو وہ غصے سے اتنا دیکھتے تھے، غصے سے ایسے دیکھتے تھے کہ جیسے آپ کو مار دیں گے۔ بعض کہتے ہیں کہ نہیں، ان میں نظر لگانے والے تفسیر قرطبی میں لکھتے ہیں کہ ان میں نظر لگانے والے خاص تھے جنہوں نے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے انہوں نے رکھے ہوئے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نظر لگاؤ تاکہ یہ نعوذ باللہ پھسل جائیں، ختم ہو جائیں۔ پھر آگے سورہ شروع ہوتی ہے حاقہ، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الحاقۃ ملحاقہ۔ اللہ فرماتے ہیں ہو کر رہنے والی کیا ہے؟ وہ ہو کر رہنے والی تجھے کس چیز نے، تجھے کیا معلوم ہو کر رہنے والی کیا ہے؟ وہ عاد اور سمود، اس نے انہوں نے جو ہے وہ قیامت کا جھٹلایا، اور اللہ فرماتے ہیں پھر ان کا انجام کیا ہوا۔ وہ انہوں نے جب عاد اور سمود نے جھٹلایا اور دوسری طرف فرعون نے اور دوسری بستیوں والوں نے جھٹلایا تو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی، اور اللہ فرماتے ہیں ان لوگوں نے جن پر ہم نے پانی کا عذاب بھیجا تھا انہوں نے جھٹلایا تو ہم نے نوح کو کہا کہ کشتی میں سوار ہو جاؤ اور اللہ کو یاد کرو، یہ ہم نشانیاں بنا دیں گے، عبرت بنا دیں گے۔ جنہوں نے اللہ کو اور آخرت کے دن کو جھٹلایا ہے ان کا انجام ہم کیا کرتے ہیں۔ اور اللہ فرماتے ہیں پھر سور پھونکا جائے گا اس دن سور پھونکا جائے گا، زمین اور پہاڑ ٹکرا جائیں گے اس دن۔ پھر اللہ فرماتے ہیں کہ اس دن ہونے والی ہو جائے گی، یعنی اللہ شروع میں پوچھتے ہیں الحاقۃ ملحاقہ، تمہیں کیا خبر ہے کہ وہ ہونے والی کب ہوگی یا کیا ہے وہ ہونے والی، یعنی قیامت۔ تو اللہ فرماتے ہیں جس دن پہاڑ ٹکرائیں گے زمین کے ساتھ اور ہر چیز ختم ہو جائے گی اس دن ہونے والی وہ ہوگی۔ پھر اللہ فرماتے ہیں کہ اس دن آسمان پھٹ جائے گا، تم پیش کیے جاؤ گے، کوئی بات نہیں چھپائی جائے گی۔ جس کے نامہ اعمال جو ہے وہ اس کے دائیں ہاتھ میں ہوا وہ کہے گا مجھے علم تھا، مجھے یقین تھا کہ یہ مل کر رہنے والا ہے،
اور وہ بہت خوش ہوگا، اور اس کو اللہ فرماتے ہیں کہ جنت میں میووں کے ساتھ مہمان نوازی کی جائے گی، کہا جائے گا کھاؤ پیو، اور تمہارے لیے جو ہے یہ جنت ہے، یہ اس لیے جو تم کام کرتے تھے۔ اور دوسری طرف اللہ فرماتے ہیں کہ ان کے نامہ اعمال جن کے بائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے، وہ کہیں گے کاش میرے نامہ اعمال جو ہے وہ نہ دیا جاتا، کیوں میں نے جو گناہ کیے ہیں وہ میرے سامنے پیش کر دیے گئے، کاش مجھے موت آ جائے، کاش میرا مال جو ہے وہ کسی کام آ جاتا، میں نہ اس کا مال کسی کام آئے گا، نہ میری وہ روئے گا کہ نہ میری مال، نہ میری حکومت، نہ میری کوئی چیز میرے کسی کام نہیں آئی، اور فرمایا توق پہنا کر اس کو جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ اس کی یہ وجہ بتائے گا کہ میں جہنم میں آیا کیوں، نہ میں مسکینوں کو کھانا کھلاتا تھا، نہ میں جو ہے وہ ایمان لاتا تھا، نہ میں جو ہے کسی کو مطلب نیک کام نہیں کرتا تھا، تو آج میرا کوئی دوست یا بچانے والا مجھے نہیں ہے۔ یہ کس وجہ سے؟ یہ اس وجہ سے کہ انہوں نے اللہ کو اور آخرت کے دن کو مانا ہے۔ اور اللہ فرماتے ہیں یہ قرآن اللہ کا قول ہے، یہ قرآن اللہ کی بات ہے، یہ کسی شاعر کی بات نہیں ہے، یہ اللہ کا قول، اللہ کی بات ہے۔ سو آپ کیا کریے، آپ جو ہے اپنے رب کی تسبیح بیان کیجئے، آپ ان کی باتوں سے پریشان نہ ہوں، ان کا انجام اللہ نے جہنم رکھا ہوا ہے، آپ اپنے رب کی تسبیح بیان کریں، حمد بیان کریں۔ اس کے بعد سورہ شروع ہوتی ہے سورہ معارج، اس میں اللہ تعالیٰ ذکر کرتے ہیں، فرمایا آپ سے پوچھتے ہیں یہ قیامت کے بارے میں سوال کرتے ہیں تو آپ انہیں بتائیں کہ وہ جلد آنے والی ہے، حالانکہ وہ دور خیال کرتے ہیں، یعنی اللہ فرماتے ہیں کہ یہ ان کا خیال ہے کہ یہ دور ہے لیکن وہ جلد آنے والی ہے، یہ دور خیال کرتے ہیں، ہم قیامت کو قریب خیال کرتے ہیں، جس دن آسمان جو ہے اللہ فرماتے ہیں کہ آسمان تانبے کا ہو جائے گا، اور اس دن جو ہے وہ بہت سخت دن ہوگا، پہاڑ رنگین ہو جائیں گے، کوئی کسی کا دوست نہیں ہوگا، اور اللہ فرماتے ہیں کہ مجرم کہیں گے کاش اس دن ہمارا فدیے میں اگر ان کی بچت ہوتی، تو اللہ فرماتے ہیں وہ فدیے میں اپنے بیٹوں کو، اپنی بیوی کو، اپنے بھائی کو، اپنے خاندان کو، اپنی پوری زمین کو، ہر چیز کو فدیے میں دے کے ایک جہنم سے بچنا چاہتے تو نہیں بچ سکتے، وہ دے دیتے، اگر ان کی بچت ہوتی تو ہر چیز دینے کے لیے تیار ہو گئے کہ اللہ ہمیں بچا لے، یہ فدیہ لے لے، لیکن اس دن کوئی کسی چیز کچھ بھی کام نہیں آئے گا، یعنی فدیہ دے کے بھی اگر ان کی جان بچنا ہوتی تو وہ فدیہ بھی دیتے، لیکن اللہ کی طرف سے ان کی جان نہیں بچتی۔ وجہ کیا تھی؟ کس وجہ سے انہیں اللہ نے پکڑا؟ ایک وہ دعوت کا انکار کرتے تھے، دوسرا مال جمع کر کے باندھ کے رکھتے تھے، اور اللہ فرماتے ہیں انسان جو ہے نا، انسان تو ہے ہی کم دل، اس کا تو دل ہی بہت کم ہے، جب اس کو تکلیف پہنچتی ہے گھبرانے لگتا ہے، جب اس کو بھلائی پہنچتی ہے تو روک لیتا ہے، یعنی اللہ فائدہ پہنچاتے ہیں تو روک لیتا ہے، سوائے ان لوگوں کے، مگر وہ لوگ جو ہیں وہ ان کو اللہ نے نکال دیے ان لوگوں میں، کم دلوں میں، جو نماز پڑھتے ہیں، جو اللہ کے دیے ہوئے مال کو خرچ کرتے ہیں، جہاں پر اللہ نے ان کو خرچ کرنے کا حکم دیا ہے، سوال کرنے والوں کے لیے، بغیر سوال کرنے والوں کے لیے اللہ کے مال کو خرچ کرتے ہیں، قیامت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں، ڈرنے والے ہیں، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے ہیں، عہد اور امانت کا قائم کرتے ہیں، یعنی عہد کو پورا کرتے ہیں، امانت کو پورا کرتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں ان کے لیے جنت میں اللہ نے اعلیٰ مقام اور اعلیٰ گھر رکھے ہوئے ہیں۔ پھر دوسری طرف اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا، اس کے بعد سورہ نوح شروع ہوتی ہے، سورہ نوح میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا حضرت نوح علیہ السلام کا، فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم انا ارسلنا نوحا الی قومہ ان انذر قومک من قبل ان یأتیہم عذاب علیم، اللہ نے نوح علیہ السلام کو بھیجا، اللہ فرماتے ہیں ہم نے بھیجا ان کی قوم کی طرف، جائیں اپنی قوم کو عذاب سے ڈرائیں، سخت عذاب سے ڈرائیں۔ انہوں نے کہا، نوح نے کہا اے میری قوم میں تمہیں کھلا ڈرانے والا ہوں، میں تمہیں ڈرانے کے لیے آیا ہوں، میری قوم ڈر جاؤ، اس دن سے باز آ جاؤ، ہٹ جاؤ، میں تمہیں جو ہے وہ دعوت دے رہا ہوں۔ دعوت دینے کا طریقہ کیا تھا؟ انہیں دعوت کس طریقے سے دے رہے ہیں؟ انہیں بتا رہے ہیں کہ دعوت قبول کر لو، تمہارے گناہ اللہ معاف کر دیں گے، تمہیں جو ہے وہ ایک مقام دیں گے، تمہیں اللہ تعالیٰ جو ہے وہ جنت دیں گے،
ہر طرح کی ان کو جو ہے وہ آفر کی. پھر اس کے بعد جب انہوں نے نہیں مانی تو پھر اللہ کی طرف رجوع کیا. اللہ یہ تو مانتے نہیں, میں نے تو انہیں دعوت دی ہے. قال ربی انی دعوت قومی لیلا و نہارا, اللہ میں نے انہیں صبح بھی دعوت دی, شام بھی دعوت دی. 950 سال حضرت نوح نے دعوت دی تھی. فرمایا اللہ یہ تو مانتے ہی نہیں ہیں, یہ تو میرے سے دور بھاگتے ہیں, میں نے ان کو دعوت دیتا ہوں یہ جو ہے وہ کانوں میں انگلیاں دے لیتے ہیں. تو اللہ فرماتے ہیں پریشان نہ ہو, آپ پریشان نہ ہوئیں, وہ ہم ان کو دیکھ لیں گے. حضرت نوح نے کہا اللہ میں نے کبھی ان کو جو ہے وہ چھپ کے دعوت دی ہے, یعنی اکیلے کو بھی دعوت دے کے دیکھا ہے. میں نے ان کو جو ہے وہ سب کو اکٹھا کر کے دعوت دے کے دیکھا ہے, اور میں نے انہیں یہ بھی اللہ تمہاری آفر بھی پیش کی ہے. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. تم استغفار کر لو, معافی مانگ لو, اللہ معاف بھی کر دے گا, تم پر بارشیں بھی اتارے گا, تمہاری مالوں اور بیٹوں کے ساتھ مدد بھی کرے گا, تمہیں باغات بھی عطا کرے گا, تمہیں نہریں بھی جاری کر دے گا. صرف کس لیے؟ استغفار کے لیے, استغفار کرنے والے کے لیے. تو آج بھی کوئی استغفار کرتا ہے تو اس کو بھی یہ نعمتیں اللہ تعالیٰ عطا کرتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں استغفار کرنے والے کے لیے میں معاف بھی کر دوں گا, میں اس کے بارشیں برساؤں گا, مال اور بیٹوں کے ساتھ مدد بھی کروں گا, باغات بھی دوں گا, نہریں بھی چلاؤں گا جو استغفار کرتا ہے. اور آگے اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں, ما لکم لا ترجون للہ وقارا, انہوں نے اللہ کی عظمت کو نہیں پہچانا, انہوں نے اللہ کی عظمت سے مطلب انہوں نے اللہ کی عظمت کا خیال نہیں کیا, یہ ڈرے نہیں, لوٹے نہیں. انہوں نے دوسری جگہ ایک اور مقام پر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ما قدر اللہ حق قدری, انہوں نے اللہ کی قدر ہی نہیں کی. تو جن لوگوں نے اللہ کی قدر نہیں کی پھر قیامت کو اللہ تعالیٰ بھی ان کی قدر نہیں کریں گے. پھر اسی طرح اللہ فرماتے ہیں کہ جب نوح علیہ السلام نے کہا کہ اے میرے رب انہوں نے میری بات نہیں مانی, میری بات کو نہیں مانا, میں نے انہیں دعوت دی ہے, یہ دعوت مان ہی نہیں رہے. اور ان کے سرداروں نے بلکہ ان کو تاکید کی کہ اپنی قوم والوں کو کہ تم نے کیا کرنا ہے, تم نے اپنے جن کی تم عبادت کرتے ہو ان کو نہیں چھوڑنا. وہ کون تھے جن کی عبادت کرتے؟ 5 نام تھے. وہ انہوں نے کہا وقالوا لا تذرن آلہتکم ولا تذرن ودا ولا سواع ولا یغوث ویعوق ونسرا. وہ یعوق نصر ود سواد تھے, یہ 5 نیک لوگ تھے جن کے انہوں نے جو ہے وہ تختیاں بنا کے ان کی عبادت کرتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے ان سے روکا تھا, نبیوں نے آ کے ان کو روکا کہ ان کی عبادت نہ کرو. پھر اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے ان کو غرق کر دیا. اور غرق کس وجہ سے کیا؟ غرق ان کے گناہوں کی وجہ سے کیا. اللہ تعالیٰ کسی کو اس طرح فرمایا ظلم نہیں کرتے, ان کے گناہوں کی وجہ سے ان کو غرق کر دیا. پھر حضرت موسیٰ نے ایک دعا کی ان کے حق میں کہ اے میرے رب ادھر جو ہے کسی کافر کو نہ چھوڑنا. وقال نوح ربی لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا انک ان تذرہم یضلوا عبادک. اللہ اگر یہ رہ گئے تو تیرے بندوں کو گمراہ کریں گے, اور تو ان کو چھوڑ ہی نہ, ان کو ختم کر دے سب کو. تو اللہ تعالیٰ نے ان سب کو ختم کر دیا. حضرت موسیٰ نے بھی ایسی ایک دعا کی تھی کہ اللہ فرعون اور اس کے حواریوں کو تو ختم کر دے کیونکہ یہ تیرے بندوں کو پریشان کرتے ہیں. پھر اسی طرح آگے سورہ شروع ہو رہی ہے سورہ جن, اور اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا. جنوں کی طرف سے ایک جماعت نے کان لگا کر سنا قرآن, اور انہوں نے کہا ہم نے عجیب قرآن سنا ہے. اور انہوں نے جو ہے وہ اپنی قوم کے پاس جا کے کہہ رہے ہیں ہم رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے, ہم نے جو ہے وہ اللہ کا قرآن سن لیا, ہم ایمان لے آئے, ہم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے. اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انہ کان یقول وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُهُمْ رَهَقًا. اللہ فرماتے ہیں ایک مسئلہ ان میں یہ بھی تھا, جنوں کو سرکش بنانے میں انسانوں کا بھی آتا ہے, انسانوں نے ان کو جو ہے ان سے پناہ پکڑنا شروع کر دی تو جن سرکش ہو گئے. ویسے جن سرکش نہیں تھے, جب سے انسانوں نے ان سے مدد مانگنا شروع کی تو جن سرکش ہو گئے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے آسمان میں اللہ فرماتے ہیں کہ انہوں نے جب دیکھا نا کہ آسمان سے ہم خبریں چرانے کے لیے جاتے ہیں لیکن خبریں چرا نہیں پاتے, کیا سختی کیا ہو گئی ہے. تو جب وہ پھیلے تو انہوں نے آ کے قرآن سنا. یعنی پہلے وہ خبریں چرا لیتے تھے, فرشتے آپس میں خبریں یعنی پہلے آسمان پر جو بھی ڈسکس کر رہے تھے کہ اللہ نے میری ذمہ داری فلاں لگائی تو یہ جنات چرا کے لا کے کاہنوں کو دیتے تھے. لیکن اب
جو ہے اللہ تعالیٰ نے وحی کی زیادہ یعنی حفاظت کی ہے، تو اب وہ چرانے جاتے تھے تو ان کو آگ کے انگارے لگتے تھے، تو اس لیے انہوں نے کہا بھیجا اپنے ساتھیوں کو ڈھونڈو کیا مسئلہ ہے، کیوں ہمیں اتنی سختی آئی، تو وہ آ کر بتا رہے ہیں وَأَنَّا لَمَسْنَا السَّمَاءَ فَوَجَدْنَاهَا مُلِيَتْ حَرَسًا شَدِيدًا وَشُهُبًا، جو آسمان سے خبر چرانے کے لیے جاتا ہے تو اس حال میں وہ اس نے دیکھا، وہاں پر جو بھی گیا اس نے دیکھا کہ سخت پہرے لگے ہوئے ہیں، چمکدار شعلے ہیں جو ان کے پیچھے پڑ جاتے ہیں اور ان کو گھات لگا کر بیٹھے ہوں اور ان پر پڑتے ہیں اور ان کو جلا دیتے ہیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے وحی کی جو ہے وہ پھر حفاظت بھی کی۔ پھر اللہ تعالیٰ ذکر کرتے ہیں ان میں کچھ نیک ہیں، وَأَنَّا مِنَّا الصَّالِحُونَ وَمِنَّا دُونَ ذَلِكَ كُنَّا طَرَائِقَ قِدَدًا، کچھ ہم میں نیک ہیں، کچھ ہم میں جو ہے وہ دوسرے ہیں، یعنی ان میں نیک بھی ہیں۔ سارے جنات کو جو ہے وہ ایسے بھی نہیں کہنا چاہیے کہ یہ سارے کے سارے جھوٹے ہوتے ہیں، کچھ نیک ہیں۔ وَأَنَّا مِنَّا الْمُسْلِمُونَ وَمِنَّا الْقَاسِطُونَ، کچھ نیک ہیں کچھ قاسطون ہیں۔ فَمَنْ أَسْلَمَ فَأُولَٰئِكَ تَحَرَّوْا رَشَدًا، سلامتی اسی کے لیے ہے جس نے اپنے سر کو جھکا دیا۔ تو جو قاسطون ہیں، وَأَمَّا الْقَاسِطُونَ فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبًا، جو سرکش ہیں اللہ فرماتے ہیں ان کے لیے وہ جہنم میں جائیں گے، جہنم کا ایندھن ہے۔ جنات بھی جہنم میں کی آگ میں جائیں گے، جنات کو بھی آگ لگے گی۔ بعض لوگ کہتے ہیں وہ آگ سے ہیں تو آگ کیسے لگے گی، جیسے مٹی کو مٹی کھا جائے گی، ہم مٹی سے بنے ہوئے ہیں ہم کو مٹی کھا جائے گی، ویسے ہی آگ کو آگ بھی کھا جائے گی، آگ کو آگ سے بھی عذاب دیا جائے گا۔ پھر اسی طرح انہوں نے بتایا کہ ہم ایمان لائے ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نصیحتیں کی وہ انہوں نے جنوں کی جماعت نے اپنی جنوں کی جماعت کو سنائی، اور ان میں ایک نصیحت یہ بھی تھی وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، اللہ کی مسجدیں اللہ کا گھر ہیں، وہاں پر کسی اور کو نہیں پکارنا، جو کوئی اللہ کو پکارے گا اس کا جو ہے وہ بہترین درجہ ہے، اور جو کوئی کسی اور کو پکارے گا اس کے لیے جو ہے وہ سخت عذاب ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ نے یہاں پر اور ایک بات بھی کہلواتی، قُلْ إِنَّمَا أَدْعُو رَبِّي وَلَا أُشْرِكُ بِهِ أَحَدًا، کہہ دے تو میں صرف اپنے رب کو پکارتا ہوں، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا۔ قُلْ إِنِّي لَا أَمْلِكُ لَكُمْ ضَرًّا وَلَا رَشَدًا، میں نہیں کچھ بھی نفع نقصان میں نہیں پہنچانے کا اختیار رکھتا۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنوں کو یہ پہلے بتا دیا پہلی دعوت میں کہ نفع نقصان اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے، میرے ہاتھ میں نہیں ہے۔ پھر اسی طرح جو اللہ فرماتے ہیں کہ جو سرکشی کریں گے، جو دعوت کو قبول نہیں کریں گے، وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَإِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ خالدین فیہا ابدا، جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا دعوت سننے کے بعد بھی اس کو اللہ تعالیٰ آگ میں داخل کریں گے۔ الا من ارتضی من رسول فإنه يسلك من بین یدیہ من خلفہ رصدا، ہاں مگر رسول کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں کہ وہ رسول پسند کر لیے گئے ہیں، اور ان کی طرف جب اللہ تعالیٰ وحی بھیجتے ہیں تو ان کے آگے پیچھے پہرا لگا دیتے ہیں تاکہ شیطان نہ وحی کے درمیان خلل ڈال سکے اور نہ کوئی وحی کے درمیان میں کوئی بات چرا سکے۔ پھر اسی طرح آگے سورہ مزمل شروع ہوتی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا المزمل، اے کپڑے میں لپٹنے والے، یعنی مزمل کا مطلب قم اللیل الا قلیلا، رات میں قیام کرنے کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا ہے۔ رات کو اٹھنا کتنا زیادہ جو ہے وہ فائدہ مند ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں رات کو اٹھ، آدھی رات کو قیام کر یا تھوڑا کر لیکن قیام کر، ان ناشئۃ اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا، اللہ فرماتے ہیں رات کو اٹھنا نفس کو کچل دینے والا ہے اور بہت اچھی اور سخت بات ہے، اور بات کرنے میں زیادہ جو ہے وہ درستگی آتی ہے رات کے اٹھنے سے۔ جو تہجد پڑھنے والا ہے اس کی زبان میں اللہ تعالیٰ بہت زیادہ تاثیر رکھ دیتے ہیں۔ پھر اسی طرح اللہ فرماتے ہیں کہ جو لوگ ایمان نہیں لاتے، جو لوگ آپ کی دعوت کو قبول نہیں کرتے، آپ انہیں چھوڑ دیں، ان کے حال پر صبر کریں۔ آپ کو حکم کیا ہے، آپ قیام کریں آدھی رات، یا جتنا آپ جو ہے وہ کر سکتے ہیں، آدھی رات کر لیں یا اس سے کم۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کے علم میں تھا کہ یہ اتنا نہیں کر سکیں گے، اللہ فرماتے ہیں کہ پھر علم ان لن تحصوہ فتاب علیکم فاقرؤوا ما تیسر من القرآن، پھر پڑھ لو جتنا تم آسانی سے پڑھ سکتے ہو، تو جتنا آسانی سے قیام کر سکتے ہو وہ کرو، اس سے کیا ہوگا اللہ کے تم قریب ہو جاؤ گے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آگے حکم کیا دیا ہے، اللہ فرماتے ہیں وَقْرِضُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا، اللہ کو قرض دو، اچھا قرض دینا، اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ تمہارے مال کو بڑھا دے گا۔ جو بھی نیکی کرو گے اللہ کے ہاں پالو گے، کوئی نیکی کسی کی ضائع نہیں کی جائے گی۔ پھر آگے سورہ شروع ہوتی ہے سورہ مدثر، اور اس میں اللہ تعالیٰ ذکر کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا
अय्युहल मुद्दस्सिर, ए कंबल में लिपटने वाले, कुम फांजिर, खड़ा हो और डरा। अहादीस में मुख्तलिफ रवायात में मिलता है कि ये पहली वही दूसरी वही थी। पहली वही इक़रा से शुरू होती थी और दूसरी वही ये थी। तो इसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया गया, अल्लाह फरमाते हैं कि डरा। कितने प्यारे प्यारे अलकाब से अल्लाह ताला बुला रहे हैं। कंबल में लिपटे हुए यानी चादर, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की से मुखातब होकर फरमा रहे हैं अपने कपड़ों को पाक रख। अल्लाह ताला ने फरमाया कि अपने कपड़ों को पाक रख, और मिसाल दे के कुछ बंदों की अल्लाह ताला फरमाते हैं एक बंदा है जिसके लंबा चौड़ा, अल्लाह फरमाते हैं हमने माल अता किया, बेटे अता किए, सामान अता किया। वो तमा रखता है और ज़्यादा हासिल करने की, लेकिन हमने उसको नहीं दिया और ज़्यादा नहीं दिया। अनकरीब हम इसको एक घाटी में तकलीफ़ देंगे, इस घाटी में चढ़ा देंगे, एक जहन्नम की वादी में फेंक देंगे। जिसको दुनिया में माल दिया है, इससे मुराद मुख्तलिफ़ लोग लिए गए हैं, लेकिन वो वही हैं सारे के सारे जो ईमान नहीं लाए। तो अल्लाह फरमाते उसका माल, उसकी औलाद उसके किसी काम में नहीं आएगी। फिर इसी तरह आगे अल्लाह ताला ज़िक्र करते हैं जो ईमान वाले हैं, इनका ईमान, अल्लाह फरमाते हैं ईमान वालों का ईमान बढ़ता है अल्लाह के दीन को सुन के, किताबों को सुन के, इस चीज़ को पढ़ के। मिसाल देने का मकसद ये था अल्लाह का कि फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जिसे अल्लाह चाहता है उसको हदायत देता है, जिसे चाहता है गुमराह करता है। ये अल्लाह पर है कि जिसको अल्लाह ताला चाहता है, हदायत मेरे अल्लाह के हाथ में है, जिसे चाहता है हदायत देता है। यानी हदायत मेरे अल्लाह के हाथ में है। और अल्लाह फरमाते हो मा यअलम जुनूद रब्बिका इल्ला हू, तेरे रब के लश्करों को तेरे रब के अलावा कौन जानता है। यानी तेरे रब की जो ताकत है उसको तेरा रब ही जानता है। तेरे रब के लश्कर जो हैं वो जो तेरी मदद के लिए आए हैं वो तेरा रब ही जानता है। फिर फरमाया हर बंदे के लिए वही है जो उसने किया, हर बंदे के लिए वही उसको मिलेगा जो उसने किया। उसने वही गिरवी रखा हुआ है जो उसको यानी जो अमल किया वो उसका गोया गिरवी रख दिया गया। तुम्हें अल्लाह फरमाते हैं किसी चीज़ के बारे में यानी जो है वो पूछा नहीं जाएगा, आपको किसी और के बारे में सवाल नहीं किया जाएगा। आप हर बंदे का अपने लिए उसका सवाल का जवाब देना होगा। यानी अल्लाह फरमाते हैं कि जब इनसे पूछा जाएगा कि तुम्हें किस चीज़ ने जो है वो जहन्नम में डाला, किस चीज़ ने तुम किस वजह से जहन्नम में आए, मा सलककुम फी सक़र, कालू लम नकु मिनल मुसल्लीन, हम जो है वो नमाज नहीं पढ़ते थे, हम मस्कीनों को खाना नहीं खिलाते थे। और तीसरी वजह बताएंगे कि हम फजूल बहस करते थे और जज़ा के दिन को जटलाते थे। तो हमें अब यकीन आ गया है कि हमें अल्लाह ताला ने जहन्नम में, अल्लाह ताला जब इन्हें जहन्नम में डाल देंगे तब ये जन्नतियों से कहेंगे ये बात। जन्नती पूछेंगे ना कि तुम्हें किस चीज़ ने जहन्नम में डाला, तो ये 3-4 वजूहात ये बताएंगे कि नमाज, खाना नहीं खिलाते थे और फजूल बहस करते थे और आखिरत का इनकार करते थे। तो अल्लाह फरमाते हैं कि इस दिन किसी की सिफारिश काम नहीं आएगी। और कोई भी जगह जगह पर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि किसी की सिफारिश इस दिन किसी के काम नहीं आएगी, कोई किसी के काम नहीं आएगा। तो उस दिन जो है वो सिर्फ़ अल्लाह ही की तरफ लौटना है, अल्लाह ही की तरफ जो है वो जाना है। और अल्लाह ज़्यादा हक़ रखता है कि उससे डरा जाए, अल्लाह ही लायक है इस चीज़ के कि उससे डरा जाए। और दुनिया में किसी की सिफारिश काम नहीं आएगी, कोई किसी के काम नहीं आएगा। फिर आगे सूरह शुरू होती है सूरह क़ियामा, और उसमें अल्लाह ताला ज़िक्र करते हैं बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ला उक़सिमु बियौमिल क़ियामा, कसम खाई गई है नहीं मैं क़यामत के दिन की कसम खाता हूँ। क़यामत के दिन की कसम क्यों खाई, क्यों समझाया? क़यामत के दिन की कसम खा के क्या बताया कि मलामत करने वाले नफ्स की कसम खाता हूँ, नफ्स को भी गवाह बनाया। क़यामत के दिन के भी कसम खाई कि बताया क्या है कि इंसान ज़रूर इकट्ठा किया जाएगा। अपनी इंसान जो है वो ज़रूर, अल्लाह फरमाते हैं कि दोबारा इसको हम दोबारा बनाएंगे। दोबारा यानी जब भी अल्लाह फरमाते क्या ये गुमान करते हैं, इंसान गुमान करता है कि इसको दोबारा नहीं बनाया जाएगा। आया सबुल इंसान अल्लन नजमा इज़ामा, क्या इंसान गुमान करता है कि जब वो हड्डियाँ बन जाएगा तो दोबारा नहीं बनाया जाएगा? हम बना सकते हैं, जैसे हमने पहले इसको बनाया था वैसे ही हम इसको दोबारा बना सकते, दोबारा पैदा कर सकते हैं। फिर उस दिन इंसान को बताया जाएगा कि क्या तेरे लिए बेहतर था और क्या तेरे लिए बेहतर नहीं है। फिर इसी तरह अल्लाह फरमाते हैं इंसान की, अल्लाह ताला एक बात बयान करते हुए फरमाते हैं कि इंसान जो है वो जल्दी वाली चीज़ को पसंद करता है और बाद में आने वाली को छोड़ देता है। यानी इसके लिए जो असल चीज़ है
उसको असल फ़ायदे को नहीं सोचता, जल्दी को जो अभी फ़ायदा मिलना है वक्ती फ़ायदे को ये सोचता है। ये इंसान की एक बहुत बड़ी मिस्टेक है कि ये जल्दी फ़ायदे को सोचता है और बड़े फ़ायदे को, आखिरत के दिन को, जो बड़े दिन का है, बड़ा दिन है, उस दिन को अल्लाह फरमाते हैं कि उस दिन को भूल जाता है। कई चेहरे अल्लाह फरमाते हैं उस दिन तरोताज़ा होंगे और तेरे रब को देखने वाले होंगे, और कई चेहरे जो हैं वो बिगड़े हुए होंगे। और अल्लाह फरमाते हैं कि जब इनकी जान निकाली जाती है, वो भी अल्लाह ताला ने जो है वो मंज़र पेश यहाँ पर ज़िक्र किया है। अल्लाह फरमाते हैं जब इनकी जान निकाली जाती है, जब इनकी जान जो है वो पहुँचती है, सांस इनका उखड़ता है, जब इनकी पिंडली से टकराती है, जब इनकी हंसलियों तक सांस पहुंचता है, तो वो कहते हैं वकीला मन राग, इस दिन बुलाओ, किसी दम करने वाले को बुलाओ, किसी को राकी को बुलाओ। अल्लाह फरमाते हैं वो यकीन कर लेंगे कि ये जुदाई का दिन है, इस दिन कोई इनको नहीं बचाने वाला, तेरे रब की तरफ रवानगी का दिन है। सो जिसने सच माना, तो जिन लोगों ने इस चीज़ को सच नहीं माना था, यानी नमाज नहीं पढ़ी, क़यामत के दिन पर ईमान नहीं लाए, मुंह फेर लिया, अल्लाह फरमाते हैं तकब्बर किया, तो यही तेरे लायक था। अल्लाह फरमाते हैं तूने ये किया, औला लकफ़ाउला सुम्मा औला लकफ़ाउला, तेरे लिए यही लायक था, तेरे लिए यही लायक है, फिर तेरे लिए यही लायक है। 3-4 बार अल्लाह ताला ने दोहराया कि तुझे ये पकड़, तुझे ये सख्ती, यही तेरे लिए लायक थी क्योंकि तू ईमान नहीं लाता था। आया सबुल इंसान युत्रा का सुदा, क्या इंसान ये गुमान करता है कि इसे बगैर पूछे छोड़ दिया जाएगा, ऐसे ही छोड़ दिया जाएगा? नहीं, अल्लाह फरमाते हैं इसको ऐसे नहीं छोड़ा जाएगा, इसको इस तरह हम पकड़ेंगे। वो पकड़ने का मंजर अल्लाह ताला ने बता दिया है। फिर आगे अल्लाह ताला ज़िक्र करते हैं, सूरत शुरू होती है दहर, उसमें अल्लाह ताला ज़िक्र करते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हल अता अलल इंसानि हीनुम मिनत दहरि लम यकुन शैअन मज़कूरा। अल्लाह फरमाते क्या इंसान पर ज़माने में से कोई ऐसा वक्त गुज़रा है जो कि वो किसी चीज़ को नहीं, कोई चीज़ नहीं था, या कोई बात इसको ज़िक्र नहीं की गई, या कोई बात इसको बताई नहीं गई। तो इंसान को अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने रास्ता दिखाया, हमने समझाया, हमने बताया कि ये ठीक है, ये गलत है। इन्ना हदैना हु सबीला इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूरा, दोनों रास्ते दिखा दिए हमने कि ये रास्ता है, ख्वाह वो शुक्रा हो जाए, ख्वाह वो अच्छा हो जाए, शुक्र करने वाला हो जाए। और नेक लोगों के बारे में अल्लाह फरमाते हैं, नेक लोगों के बारे में, जो लोग नेक हैं, जो लोग अल्लाह से डरने वाले हैं, उनके लिए अल्लाह फरमाते हैं कि बेहतरीन अजर सवाब, बेहतरीन अजर सवाब अल्लाह फरमाते हैं। क्योंकि वो लोग क्या करते थे, अल्लाह से डरते थे, अपनी नज़र को पूरा करते थे, खाना खिलाते थे अल्लाह की मोहब्बत के लिए, अल्लाह के चेहरे की खातिर, और हर वक्त जो है वो अल्लाह के लिए कोई भी अमल करते थे, उनके लिए अल्लाह के लिए करते थे। कहते थे हमें तुम ऐसे कोई चीज़ नहीं चाहिए, किसी गरीब की हेल्प भी करते थे तो अल्लाह की रज़ा के लिए। तो अल्लाह फरमाते हैं कि इनको अल्लाह ताला मुसीबत से बचा लेगा, इनके लिए चांदी के, सोने के जो है वो महल्लात होंगे, इनके लिए पाक पीने का पानी होगा, शराब होगी, शाबरुन तहूरा होगी। तो अल्लाह फरमाते हैं कि उस दिन इनके लिए ग़ुलाम होंगे। मुख्तलिफ बहुत सारी अल्लाह ताला ने नेमतों का यहाँ पर ज़िक्र किया है सूरत ताहर में। फिर अल्लाह ताला एंड पर आकर फरमाते हैं कि कुरान को हमने उतारा है नसीहत के तौर पर, जो चाहता है इसमें से नसीहत हासिल कर ले, जो नसीहत लेना चाहता है वो नसीहत ले ले। कुरान को तो हमने नसीहत के तौर पर उतारा है, जो मानेगा उसके लिए खैर है, जो नहीं मानेगा उसके लिए सख्त तरीन अजाब है। फिर इसी तरह आगे सूरह मुरसलात शुरू होती है और उसमें अल्लाह ताला हवाओं की कसम खाते हुए फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने जो है वो सितारों को आसमान में जो है वो रखा हुआ है, सितारों को आसमान में लगाया हुआ है, सितारों को ज़ीनत बनाया है। ये सब के सब ख़त्म हो जाएंगे, ये ज़ीनत, ये आसमान, ये खोल दिया जाएगा, पहाड़ उड़ा दिए जाएंगे। क़यामत के दिन के बारे में अल्लाह ताला ज़िक्र करते हुए फरमाते हैं कि हर चीज़ को, जो फ़ैसले का दिन है, उस दिन हर चीज़ ख़त्म कर दी जाएगी, हर चीज़ मिटा दी जाएगी। और उस दिन जुटलाने वालों के लिए जो है वो सख्त जो है वो अज़ाब है। और जो कोई नेक अमाल करेगा उसके लिए जो है वो जन्नतों के बागात हैं, नेमतें हैं, और पीने का अच्छा पानी है, चश्मे जिनके नीचे से गुजरते हैं वो जन्नतें हैं। और जो कोई इसका इनकार करेगा, अल्लाह फरमाते हैं उसके लिए सख्त अज़ाब है। वो चाहे कोई भी तदबीर कर ले, खुफिया तदबीर कर ले, कुछ भी कर ले, जुटलाने वाले
اس دن کو جھٹلانے والوں کے لیے بہت بڑی ہلاکت ہے۔ تو یہاں پر یہ پارہ ختم ہوتا ہے، آگے 30واں پارہ انشاءاللہ کل پڑھیں۔